बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी आज की ख़बरों और तबसरों के साथ। तो नाज़रीन, आज जो सबसे बड़ी ख़बर है, टॉप स्टोरी जिसे आप कहेंगे, वो ये है कि मरियम नवाज़ के बारे में कल नैब को ये हुक्म हुआ है कि पहले ये साबित करें कि जो एवन फील्ड रेफरेंस है उसमें नवाज़ शरीफ की कितनी मदद की मरियम नवाज़ ने। पहले उन्होंने कहा कि मरियम नवाज़ पर जुर्म साबित करने के बजाय पहले नवाज़ शरीफ पर जुर्म साबित करें और फिर ये बताएं कि 1993 में मरियम नवाज़ ने इन फ्लैट्स को ख़रीदने में कोई मदद की या नहीं की, या उसके बाद 2006 में मरियम नवाज़ का क्या किरदार था जब जायदाद उनके नाम की गई, तो क्या सेल डीड में उनका नाम आया। तो यानी नैब की जानिब से जो नैब ने मुकदमा किया हुआ था उसके बिल्कुल रिवर्स हुआ है। यानी एक बात साबित हो रही है कि पाकिस्तान में कानून जो है दो तरह के हैं। इमरान खान साहब कहते थे कि यकसा इंसाफ सबको मुहैया करेंगे, उनके भी 3.5 साल पौने 4 साल गुजर गए और साबका हुकूमत जो नवाज़ शरीफ की हुआ करती थी वो भी दोबारा आ गए इत्तेहादी हुकूमत की सूरत में। तो यहाँ भी अभी भी इंसाफ वही है। जिस तरह गुज़श्ता रोज़ जिस दहशत गर्दी की दफ़ा ख़त्म की गई थी इमरान खान पे, तो उससे ये साबित हो रहा है कि अब वो सेशन कोर्ट में चला गया। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत से वो केस जो है इमरान खान साहब को सेशन कोर्ट चला गया, जिसमें उन्होंने जज को ललकारा था और IG को ललकारा था। तो वो केस जो है वो भी वहाँ से भी दफ़ा जो थी दहशत गर्दी की वो खारिज कर दी गई है। तो ऐसा लग रहा है कि नहीं, हमारे यहाँ अभी भी अशराफिया को रियायत मिलती है। गरीब के लिए कानून और है, अमीर के लिए कानून और है, क्योंकि अब मरियम नवाज़ ने एक दावा किया हुआ है कि उनका पासपोर्ट वापस किया जाए और ख़बरें यही हैं कि नवाज़ शरीफ के पाकिस्तान आने से पहले पहले मरियम नवाज़ लंदन यात्रा पे जाएंगी। मैं 2 दिन पहले ये भी बता चुका हूँ आपको कि लंदन में जो प्लान था वो बन चुका है मुस्तकबिल के हवाले से, और नवाज़ शरीफ ने शहबाज शरीफ को एतमाद में लिया और शहबाज शरीफ ने नवाज़ शरीफ को एतमाद में लिया। और ये गलतफहमी ख़त्म करने की कोशिश की गई। जो लोग ये कहते थे, अफवाहें ये उड़ाई जा रही थी कि नवाज़ शरीफ शहबाज शरीफ से नाराज़ हैं, तो शहबाज शरीफ साहब को बाकायदा पैगाम दिया नवाज़ शरीफ साहब ने कि जनाब जो करना है वो आप करें और इलेक्शन वक्त पे कराएं। इमरान खान की लॉन्ग मार्च हो या लश्कर कशी, उसके दबाव में बिल्कुल ना आएँ, आप अपना काम करते रहें। तो पहले भी जब ये हुकूमत बनी थी इत्तेहादी, तो उन्होंने यही कहा था कि हमने रियासत को बचाने का फ़ैसला किया, सियासत को नहीं। तो सियासत अगर जाती है तो जाए, लेकिन रियासत को बचाने के लिए वो कहते हैं हमने सख्त फ़ैसले किए, मुश्किल में है, महंगाई, बेरोज़गारी, ये सारी चीज़ें हमें विरासत में मिला है इमरानी हुकूमत की जानिब से, लेकिन हम उससे निबट रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से हालात बेहतर हो जाए। वज़ीर-ए-आज़म जो है इस वक्त बैरून मुल्क दौरे पे हैं, अक़वाम मुत्तहिदा में उन्होंने ख़िताब भी करना है और मुख्तलिफ़ जो रहनुमा हैं पूरी दुनिया के, उन लोगों से भी उनकी मुलाकातें हुई। सैलाब के हवाले से भी बात हुई, लोगों ने उनसे अफसोस भी किया और वज़ीर-ए-आज़म ने भी कहा कि पाकिस्तान को इस वक्त बड़ी इमदाद की ज़रूरत है, लिहाजा दोस्त ममालिक और बल्कि आलमी लेवल पे जो है वो मदद की जाए। क्योंकि अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी भी यही कह चुके थे कि इस वक्त ये आलमी नौइयत का बहरान है पाकिस्तान को, जो सैलाब की सूरत में आया। यहाँ लाखों करोड़ों अफराद जो है बेघर हो गए और उनकी फसलें तबाह हो गई, खेत खलियान बिल्कुल पानी में बह गए, ज़िंदगी नए सिरे से शुरू करनी है। लिहाजा आलमी बहरान के लिए मदद भी आलमी सतह की होनी चाहिए। अच्छा, इसको भी छोड़ें अगर, तो एक और बड़ा मसला जो है हमारे मुल्क में नॉन इशू को इशू बनाने की बड़ी रवायत है। तो इस वक्त जो कौमी असम्बली में एक बिल पास हुआ वो जेंडर के हवाले से, वो जो ख्वाजा असरा के हवाले से, उसमें बड़ा मसला बना हुआ है। इस वक्त बहस चल रही है बेतहाशा के बिल पास कैसे हुआ, बिल पेश किसने किया और बिल पे जो है सेनेट में किस तरह पेश करने की ज़रूरत हुई। एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में किसी को ये ज़रूरत कैसे हुई कि वो ट्रांसजेंडर के हवाले से जो है एक बिल पास करे। लेकिन ख्वाजा सराय ये कहते हैं कि ये हमारा हक़ छीनने की बात है। ये बहस जो है ये डी ट्रैक हो गई है। असल चीज़ ये है कि ख्वाजा सराय को उनके हकूक़ देने के लिए ये बिल पेश किया गया था। और अगर आप गौर करें तो पाकिस्तान के एक सर्वे के मुताबिक, मुताज़ सर्वे के मुताबिक, पूरे पाकिस्तान में 22,000 ख्वाजा सराय मौजूद हैं। लेकिन जो ट्रांसजेंडर के हवाले से जो दरख्वास्तें आई और जब इस बिल के बाद जब लोग पहुँचे नादरा के दफ्तर, तो उसमें कहते हैं कि 16,000 ऐसी लड़कियाँ जो कहती हैं हमें लड़का लिखा जाए और ऐसे 12,000 लड़के हैं जो कहते हैं हमें लड़की लिखा जाए। यानी इतनी बड़ी तादाद पूरे पाकिस्तान में भी नहीं जितना ये दावा हो गया। हो क्या रहा है,
کرنا کیا چاہتے ہیں، اور یہ ہمارے جو پارلیمنٹ کے ممبران ہیں جنہیں بڑا دعویٰ ہے اپنی بصیرت پہ، اپنی سیاست پہ، اپنی عقل و دانش پر، وہ کیا کر رہے ہیں؟ کیا کسی نے یہ بل پڑھا ہی نہیں جو اس نوعیت کی بحث شروع ہوئی؟ کیا ہے اس میں مسئلہ؟ کہنے والے یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں مسئلہ دو تین ہیں، کہ ایک تو یہ بل جو ہے انگریزی میں پیش کیا گیا، اور ہمارے یہاں جو ہے قومی زبان اردو ہے، اور انگریزی جو ہے وہ ہر ایک کے بس کی بات نہیں۔ یقینی بات ہے کہ ہم انگریزوں کے غلام رہے، اور انگریزی سے آج تک ہم باقاعدہ فرار حاصل کرتے ہیں، لہٰذا وہ جو انگلش میں بل پیش کیا گیا اس میں جو فقرے ہیں اس کے غلط مطلب نکالے گئے، یعنی وہاں لکھا ہوا ہے کہ اینی ون، یعنی کوئی بھی، تو کوئی بھی میں تو پھر کوئی بھی شخص جا کے کہہ سکتا ہے کہ جی میں میک اپ کر کے آیا ہوں اور میں عورت ہوں، میں مرد نہیں ہوں، اور ناظرہ کا فرض ہے کہ ناظرہ کو پابند کیا گیا اس بل میں کہ وہ اس کو جو وہ کہے وہ اس کا حق ہے تو اس کو وہ حق دے دیا جائے۔ اور یہ مسئلہ کھڑا کیوں ہوا؟ مسئلہ کھڑا ہی اسی لیے ہوا کہ ایک خاتون جو اپنے آپ کو مرد کہنے پہ بلکہ ناظرہ سے جا کے اپنا شناختی کارڈ بنوانے میں کامیاب ہو گئی، اس نے دعویٰ کر دیا عدالت میں کہ مجھے پورا حصہ جائیداد میں دیا جائے، چوتھا حصہ نہیں، کیونکہ میں لڑکی نہیں ہوں، بھائیوں کی طرح مجھے آدھا حصہ دیا جائے، جو حق ہے لڑکوں کا وہ دیا جائے۔ یہاں سے یہ بحث شروع ہوئی، لیکن افسوسناک بات اور دلچسپ صورتحال یہ ہے کہ ہمارے ملک کی مذہبی تنظیمیں اور خاص طور پر جو یہ پارلیمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کسی نے اس طرح ہنگامہ آرائی نہیں کی جس طرح ماضی میں مختلف ایشو پر ہوتی رہی۔ حالانکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کا آئین جو ہے اس بات کی اجازت نہیں دیتا، ٹھیک ہے آئین میں ترامیم کے لیے بل پیش کیا گیا، اور یہ بل جو ہے سینٹ کو بھی ریفر کر دیا گیا، اب سینٹ پہ اس میں اعتراضات کیے گئے اور کچھ چیزیں تبدیل کی جا رہی ہیں، لیکن ان تبدیلی کے بعد کیا یہ مسئلہ حل ہو جائے گا؟ یہ ایک بحث ہے بڑی لمبی چوڑی، جس پہ جو مذہبی حلقے ہیں وہ بھی پریشان ہیں اور عام انسان بھی پریشان ہے کہ یہ یورپ کی بیماری پاکستان میں کس طرح آئی۔ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنلی چونکہ مافیا پاکستان کو اسلاموفوبیا کے حوالے سے جانتا پہچانتا ہے، اور اسے ڈر ہے، خوف ہے اسلاموفوبیا کا، اور جہاد سے وہ لوگ ڈرتے ہیں، تو پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے، پاکستان کو کمزور کرنے کے لیے یہ ساری حرکتیں کر رہی ہیں، اور انہی کے کچھ سہولت کار ہیں جنہوں نے اس بل کو فروٹ کیا۔ اگر آپ باقاعدہ طور پر اس بل کا جائزہ لیں تو اس پر کام ہوا تھا 2016 اور 17 میں، لیکن 2018 میں پیش کیا گیا اور یہ پاس نہیں ہو سکا، پھر 2018 میں پھر یہ سرد خانے میں چلا گیا۔ لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ اچانک یعنی 4 سال یا پونے 4 سال جو ہے عمران خان کی حکومت میں یہ بل سامنے نہیں آیا، تو اب کیسے آ گیا؟ یہ بھی تو کوئی سہولت کار ہوگا جس سے یہ کام کیا ہوگا، کوئی نہ کوئی تو رجیم ہوگی جس نے یہ کام دکھایا ہوگا، اس بل کو سامنے لایا، اور اب یہ ایک متنازع بن گیا کہ ہم لوگ مہنگائی، بے روزگاری اور تمام مسائل بھول کر ہم ٹرانسجنڈر کے حوالے سے بل پر بحث کر رہے ہیں، اور اسلام کو خطرے میں ڈال رہے ہیں، یا اسلامی معاشرے کو خطرے میں ڈال رہے ہیں، یا اپنی فضلائی ریاست کی تباہی کی طرف جاتے ہوئے لگ رہے ہیں۔ اس کی جتنی بھی مذمت کی جائے کم ہے، کیونکہ اسلامی روایات کے مطابق یہ حق کسی کو نہیں دیا جاتا تھا۔ لیکن ویسٹ میں اگر آپ دیکھیں تو ویسٹ میں انسانی حقوق کے نام پہ یہ سب کچھ کرنے کی اجازت ہے۔ ایسا لگ رہا ہے کہ انٹرنیشنل سطح پہ یہ جان بوجھ کر یہ ایک معاملہ جو ہے اس طرح کیا جا رہا ہے تاکہ پاکستان میں بھی کچھ چیزیں جو ہیں وہ متنازع بن جائیں اور انتشار پیدا ہو، ایک اسلامی معاشرہ یہاں قائم نہ ہو سکے۔ ویسے تو اس قوم کے ساتھ ہمیشہ ہاتھ کیا گیا، اسلام کے نام پہ ہمیں بلیک میل کیا گیا، اسلام کے نام پہ عمران خان صاحب بھی ہمیں ریاست مدینہ کا خواب دکھاتے رہے، لیکن اسلامی روایات کو قائم کوئی نہیں کر سکا۔ اس بل کی جو مخالفت کی ہے وہ صرف ایک جماعت ہے، جماعت اسلامی، جس نے پوائنٹ آؤٹ کیا، ان کے سینیٹر مشتاق نے یہ کہا، نشاندہی کی، اور پھر یہ بات سامنے آئی۔ ورنہ آپ یہ دیکھیں کہ ایاز صادق نے باقاعدہ بل پڑھ کے قومی اسمبلی میں سنایا اور رائے لی، تو رائے کی میں صرف ایک ہی آواز آئی، یس یس یس، اور جب دوبارہ انہوں نے کہا کہ مخالفت میں، تو کب جتنے وہاں بیٹھے ہوئے تھے سب کی زبانیں گونگی ہو گئی، کسی نے نو کی آواز نہیں لگائی۔ تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ جو ہیں پڑھے لکھے ان پڑھ ہیں، انہوں نے نہ بل دیکھا، نہ اس کی شکل دیکھی، نہ اس کو پڑھا، بس اشارہ ہوا اور انہوں نے کہہ دیا یس۔ تو ایسا ماضی میں بھی ہوتا رہا، لیکن ایسی ترامیم جو ہے وہ چل نہیں سکتی اس معاشرے میں، خاص طور پر پاکستانی معاشرے میں، جہاں کچھ نہیں اسلامی قانون نام ہی صحیح، پھر بھی اسلامی روایات موجود ہیں، کیونکہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نام پہ یہ پاکستان معاذر وجود میں آیا۔ مسلم لیگ کا نعرہ یہ نہیں تھا، مسلم لیگ کا نعرہ تھا کہ مسلم ہو تو مسلم لیگ میں آ،
لیکن قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے یہ کہا تھا کہ یہاں ایک اسلامی معاشرہ، فلاحی معاشرہ ایسا ہوگا جس میں اقلیتوں کو بھی حقوق ملے گا اور سب برابر کی سطح پر یہاں زندگی بسر کر سکیں گے۔ لیکن اس وقت جو ہے چھوٹی چھوٹی جو ہے یعنی نان ایشو کو ایشو بنا کے یہاں جو فساد برپا کیا جا رہا ہے، تضادات پیدا کیے جا رہے ہیں، اس میں بہت سے مسائل جو ہیں مستقبل کے لیے ایسے کھڑے ہوتے لگ رہے ہیں جس سے نجات حاصل کرنا مشکل ہوگا۔ ہم سمجھتے ہیں، یا میں سمجھتا ہوں، یا میرے ارد گرد کے دوست یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں یہ ٹرانسجنڈر بل جو ہے اس کی باقاعدہ وضاحت ہونی چاہیے اور اس کے جو مختلف شکیں ہیں اس میں سامنے بات لائی جائے کہ میڈیکلی یا پیدائشی طور پہ جو لوگ معذور ہیں اس سلسلے میں، وہ جہاں کہتے ہیں جیسے کہتے ہیں ان کو وہاں رجسٹر کیا جائے، لیکن اس کے علاوہ کسی کو اجازت نہیں ہونی چاہیے۔